पाँचवें मरहले में दाखिल हो चुका है और ज़िले की आखिरी तारीख से जो बयान मैंने आपके सामने अर्ज़ फरमाया कि मालिक अर्ज़ व समा हर शय पर क़ुदरत रखने वाला परवरदिगार सूरह बनी इसराइल के ज़रिए हम तक पैगाम पहुँचा रहा है कि बनी आदम अपने ऊपर गौर करो, ऐ आदम के बेटों अपनी तख्लीक़ पर गौर करो कि हमने तुम्हें कितना बेहतरीन बनाया, कितना मुजस्सम बनाया, कितना अच्छा बनाया, कितना कामयाब, कितना कामरान बनाया और हमने तुम्हें सलाहियतें अता की। तुम जो बोलते हो इसमें तुम्हारा कमाल नहीं है, हमारी अता है। जो तुम देख रहे हो इसमें तुम्हारा कमाल नहीं है, इसमें हमारी शान शामिल है। जो तुम सुनते हो इसमें तुम्हारा अपना ज़ाती कोई कमाल नहीं है, ये तुम्हारी खूबी नहीं है, ये हमारा एहसान है कि तुम्हारे आज़ा व जवारे काम कर रहे हैं। कि परवरदिगार क्यों बनाया इतना अच्छा? कहा इसलिए बनाया कि तुम पहचानो कि जब तुम इतने अच्छे हो तो तुम्हारा इमाम कितना अच्छा होना चाहिए। जब तुम इतने मंजिल कमाल पर हो तो ऐसे अजीम इंसान का इमाम कैसा होना चाहिए। यह है पैगाम कि अल्लाह पहले ये बता रहा है कि अपनी ज़ात को पहचानो ताकि समझ सको कि तुम्हें इतना अच्छा बनाया गया है तो तुम्हारा इमाम कितना अच्छा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि तुम बना दिए गए, खल्क कर दिया गया तो बस तुम्हें ऐसे ही दुनिया में भेज दिया गया। नहीं, तुम अफजल मखलूक हो, तुम अपने आप को शामिल मखलूक ना समझो, तुम सिर्फ और सिर्फ अपने आप को स्ट्रक्चर ना समझो। हमने तुम्हें मकसद के तहत पैदा किया और मकसद भी कुरान ने बयान फरमाया कि हमने जिन्हें इसको नहीं खल्क किया इसलिए कि ये मेरी इबादत करे, ये मेरी इबादत करें। तो मकसद तख्लीक भी बयान किया गया कि हम बनाए इसलिए गए कि हम इबादत करें। अब अगर कोई बंदा इबादत ना करे तो इसका मतलब यह है कि वो मकसद से हट गया। जिस मकसद के तहत अल्लाह ने भेजा है उस मकसद से हट गया, और जो चीज़ मकसद से हट जाए फिर वो काम की नहीं रहती भाई, फिर वो काम की नहीं रहती। तो बंदा उस वक्त काम का है अल्लाह की नज़र में जब तक वो इबादत करता है। इधर उसने इबादत छोड़ी, उधर वो अल्लाह की निगाह से काम करना रहा। तो आप ज़रूरत नहीं कि आदमी कहे कि साहब नमाज पढ़ी जाए, रोज़ा रखा जाए, पैसा होता है तो हज किया जाए, कार्य खैर किया जाए। नहीं, हर बंदे की अपनी जिम्मेदारी है। अपनी जिम्मेदारी है कि वो ये समझे कि वो अपने मकसद पर बाकी है कि नहीं बाकी है, अपने मकसद पर है कि नहीं है। जो बेमकसद हो उसका कोई फ़ायदा ही नहीं होता है। तो अल्लाह ने एहसास दिलाया। और ये सारे पैगाम, ये सारी हिदायतें दो ज़रियों से हैं, या कुरान हादी है या अहले बैत हादी है, या कुरान हिदायत है या अहले बैत हिदायत है। अल्लाह ने कुरान को भी अपने नूर के ज़रिए अपनी बारगाह से नाजिल फरमाया और अहले बैत को भी अपने नूर से अपनी बारगाह से हाजिर फरमाया ताकि ये तुम्हारी हिदायत करें। इसलिए कि अगर तुम अपने जैसा हादी चुनोगे तो वो हो सकता है चलते चलते बहक जाए। और ज़माने ने जब जब खुद हादी चुना तो ये सामने नतीजा आया कि हादी कुछ वक्त तक ठीक चला, उसके बाद हादी अपना फ़ायदा करने लगा, अपना घर भरने लगा। लेकिन जो उसका हादी आया, जो उधर से हादी बन के आया, फिर उसने अपने घर में माल जमा न किया, बल्कि तारीख़ इस्लाम बताती है कि जब जनाब अमीर से किसी ने अपना सवाल पूछा तो माल गनीमत वाला चिराग बुझा दिया। तो उसको बुझा दिया। उसने कहा मौला ये क्यों किया? कहा इसलिए कि अब बात हमारी तुम्हारी है तो फिर पैसा भी वो खर्च करेंगे जो हमारा ज़ाती होगा। अगर बात मजहब इस्लाम के फ़लसफ़े पर हो रही होती तो मैं माल गनीमत का चिराग जलने देता। भाई जंगे लड़के माल जमा कर लेना और है, राह इस्लाम में कुर्बानियाँ दे देना और है। जान मुदम इस्लाम की तारीख़ में कुर्बानियाँ सिर्फ इस घराने ने दी हैं, चाहे वो हिफाजत पैगम्बर में जनाब अबू तालिब हो या फिर जनाब खदीजा की दौलत हो। रवायत कहती है कि जब जनाब खदीजा का हक पैगम्बर खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलवात आवाज़ बुलंद पहुंचना चाहिए। सलवात की बड़ी फजीलत है, सलवात का बड़ा मर्तबा है। एक बहुत बड़े आलिम दीन नजफ़ अशरफ में रहा करते थे, वो अपने घर पर मजलिस मुनक्किद करते थे। तमाम मोमिन मजलिस में आते थे, जैसे हम लोग मजलिस करते हैं मोमिन आते हैं, ऐसे ही आलिम दीन थे, बहुत बड़े आलिम दीन। उनके यहाँ भी मजलिस में मोमिन आते थे। बच्चे गौर से सुने, उनके घर भी मजलिस में आलिम दीन के घर में मोमिन आते थे।
جب تمام مجمع آتا تو وہ محسوس کرتے تھے کہ کوئی ایک ایسا ہے کہ جس کے جسم سے خوشبو آتی ہے، جس کے آنے سے پوری کی پوری بزم معطر ہو جاتی ہے، خوشبو آتی ہے۔ انہیں نے نظر رکھنا شروع کی کہ کون آتا ہے ایسا کہ جس کے آنے سے خوشبو آتی ہے۔ تو انہیں نے غور کیا کہ ایک مرد مومن ہے کہ جب وہ بزم میں آتا ہے، مجلس میں آ کر کے بیٹھتا ہے تو پورے کا پورا حسینیہ خوشبو سے معطر ہو جاتا ہے۔ انہیں نے 2-3 دن کوشش کی کہ میں اس سے پوچھوں کہ یہ کیا خوشبو ہے، کیا کوئی سینٹ پرفیوم کچھ عطر وغیرہ لگا کے آتا ہے۔ تو ایک دن وہ اپنے دروازے پر کھڑے ہوئے، جب تمام لوگ تبرک لے گئے تو انہوں نے کہا آپ سے مجھے کچھ بات کرنا ہے، آپ تھوڑا سا ٹھہر کے جائیے گا۔ تو وہ رک گئے اپنے دروازے پر، سب نکل گئے۔ انہوں نے ان سے سوال کیا کہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں نے محسوس کیا ہے کہ جب آپ آتے ہیں تو خوشبو آنے لگتی ہے، تو کیا آپ کوئی عطر استعمال کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا سرکار کوئی عطر نہیں ہے، کوئی عطر نہیں ہے۔ ماہ اعظم میں تو خوشبو وغیرہ لگانا بھی منع ہوتا ہے بھائی، یہ حرام نہیں ہے، لیکن پرہیز کیا جاتا ہے کہ ہم اپنی خوشیوں کو ترک کرتے ہیں غم آل محمد پر، لہٰذا آسائش نہیں کرتے، اپنے آپ کو سجاتے نہیں ہیں، بناتے نہیں ہیں۔ تو ذہن میں انہوں نے سوال کیا، عالم دین تھے، کہ یہ بتائیے کہ خوشبو کیسی ہے؟ تو انہوں نے کہا سرکار میں آپ کے سامنے بیان کروں، آپ حکم دے رہے ہیں؟ کہا میں حکم دے رہا ہوں۔ کہا یہ خوشبو سنیے، پیغمبر یہ علماء سے بیان کیا کہ عالم دین سے کہ سنیے سرکار، میں نے ایک دن خواب میں دیکھا کہ پیغمبر خدا ہیں اور تمام لوگ اکٹھا ہیں اور میں بھی بس میں بیٹھا ہوا ہوں۔ تو پیغمبر نے آواز دی کہ تم میں سے کون سب سے زیادہ صلوات بھیجتا ہے آل محمد پر؟ تو میں بیٹھا رہا خاموشی سے۔ تو پیغمبر خدا کی بارگاہ میں لوگ بیٹھے تھے اور میں بھی درمیان بیٹھا تھا، تو میں خاموش بیٹھا رہا، کوئی نہ اٹھا۔ تو پیغمبر نے میرا نام لے کے کہا کہ آپ اٹھیے، تو میں اٹھا۔ پیغمبر نے کہا اس تمام مجمع میں یہ سب سے زیادہ درود پڑھنے والوں میں سے تو پیغمبر نے مجمع کے درمیان مجھے قریب بلایا اور میری پیشانی کا بوسہ دیا۔ لیکن یہ عالم خواب بیان ہو رہا ہے، میری پیشانی کا بوسہ دیا۔ بس قبلہ جب میں صبح کو بیدار ہوا تب سے میرے جسم سے خوشبو آ رہی ہے، تب سے میرے جسم سے خوشبو آ رہی ہے۔ یہ خوشبو کوئی لگائی ہوئی خوشبو نہیں، اور دیکھیں اس خوشبو کا تعلق بھی ایسا ہے کہ یہ خوشبو محسوس اسی کو ہوتی ہے کہ جس کے دل میں ان کی محبت پائی جاتی ہے۔ یہ خوشبو بھی ہر کسی کو محسوس نہیں ہوتی، یہ خوشبو ہر کوئی سونگ بھی نہیں پاتا ہے۔ بھائی جنت کی خوشبو کے لیے بھی تذکرہ ہے کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہوگی، اگر وہ جنت سے 1000 سال دور ہو، 1000 سال اگر جنت سے کوئی دور ہو، اور یہاں والے سال نہیں وہاں والے سال، یہاں کے سال اور وہاں کے سال میں بڑا فرق ہے۔ یہاں کے 50,000 سال، وہاں کا ایک دن، اللہ اکبر، یہاں کے 50,000 سال اور وہاں کا ایک دن، اگر کوئی جنت سے 50,000 1,000 سال دور ہو تو بھی وہ خوشبو جنت سونگ لے گا اگر دل میں علی کی محبت ہے۔ تو اب ذرا سوچیں وہ کتنا دور ہوگا جنت سے، کہ جو علی کی خوشبو سے محروم ہے، جو جنت کی خوشبو سے محروم ہے، وہ جنت سے کتنا دور ہوگا۔ کہ بغض علی کا پہلا نقصان تو یہ ہے کہ انسان نہ جانے جنت سے کتنا دور ہے، نہ جانے کتنا دور ہے۔ تو ذہن میں یہ ہے مرتبہ درود کا، اور یہی درود کا مرتبہ چھٹے امام امام جعفر صادق مولا بھی بیان فرما رہے ہیں کہ ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا ہے فرزند رسول، میں اس سال حج کے لیے گیا، میں نے طواف خانہ کعبہ کی سعادت حاصل کی، لیکن مولا جب میں نے طواف خانہ کعبہ کیا اس وقت میرے ذہن میں کوئی دعا نہ رہی، میں کوئی دعا نہ پڑھ سکا۔ تو پھر مولا نے اس سے پوچھا بتاؤ پھر تم نے کیا کیا؟ کہا مولا صرف اور صرف اہل بیت اطہار پر درود پڑھتا رہا، صرف اور صرف آپ کے گھرانے پر درود پڑھتا رہا۔ تو مولا نے کہا تجھ سے بہترین آدمی اس سال حج پہ گیا ہی نہیں، تجھ سے بہترین آدمی اس سال خانہ کعبہ کے طواف میں شامل ہی نہیں ہوا، سب سے بہتر تو ہے۔ گویا بتایا گیا کہ درود کا مرتبہ کیا ہے، درود آل محمد ہے کیا۔ یہ وہ عظیم عبادت ہے کہ جب بندہ انجام دیتا ہے تو خدا اس میں شامل ہو جاتا ہے۔ درود پڑھیں محمد والا۔ محترم عنوان کے تحت چند باتیں اور عرض کرنا ہے، ہم نے وقت میں گنجائش بھی نہیں ہے، مسلسل مجلسوں کا سلسلہ ہے کہ ذہن محترم اللہ نے انسان کو اس کی اہمیت بتائی کہ اپنی ذات کو پہچانو تاکہ پہچان سکو کہ تمہارا امام کیسا ہونا چاہیے۔ کوئی چلتا پھرتا عام آدمی تمہارا امام نہیں ہوگا کہ جس نے جی چاہا وہ امام ہو گیا۔ بھئی ہمارے یہاں فقہ جعفری میں تو نماز کی امامت کی بھی شرطیں ہیں، یہاں ہر کوئی نہیں کھڑا ہو سکتا کہ جس کا جی چاہا آج وہ نماز پڑھانے کے لیے کھڑا ہو گیا، کہنے آج آپ پڑھا دیں، اور انہوں نے کل آپ کہا کہ آپ پڑھا دیں۔ یہاں وہ معاملہ نہیں، یہاں وہ لوگ ہیں جو منتخب کیے ہوئے ہیں۔
تو جب یہاں مسجد کی امامت کی اتنی شرائط ہے تو پھر جو کائنات کا امام ہو، جو کائنات کے امام ہو، اس کی کتنی عظمت ہوگی۔ تو جو امام اللہ بناتا ہے اس کی کچھ شرطیں ہوتی ہیں کہ جو امام اللہ کی طرف سے بنتا ہے وہ اپنے زمانے کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے، اور اس کے علم کا مسئلہ یہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ صرف اور صرف دین کا علم جانتا ہے، نہیں، جیسے وہ دین کا علم جانتا ہے ویسے ہی دنیا کا علم جانتا ہے۔ جیسے وہ علم دین کا جانتا ہے، پیغام دین جانتا ہے، ویسے پیغام دنیا کو بھی جانتا ہے۔ اگر اماموں سے روایتیں کہتے ہیں کسی نے دنیا کے متعلق سوالات کیے تو امام نے اسے دنیا کے متعلق جواب دیے، اور جس نے دین کے متعلق سوال کیے اس کو امام نے دین کے متعلق سوال دیے۔ علم بتایا کہ ہمارا علم کسبی علم نہیں ہے، ہم نے یہاں کے علم حاصل نہیں کیا ہے، ہمارا علم علم لدنی ہے۔ جناب امیر بیان فرماتے ہیں کہ ہمیں پیغمبر خدا نے ایسے علم بھرایا ہے جیسے پرندہ پرندے کو دانہ بھراتا ہے، جیسے پرندہ یہ ایسے دھواں ممبر سے دعوی سلونی پیش کیا جا رہا ہے کہ جو کچھ پوچھنا ہے پوچھ لو، اگر علم سمجھنا ہے تو روایت کہتے ہیں کہ مولا حسن مصطفیٰ علیہ السلام مولا امام حسن ایک دن کھجور کے باغ میں ٹہل رہے تھے کہ ادھر سے فقیر شام اپنی سواری سے گزرا اور اس کے ہمراہ اس کے چاہنے والے لشکر والے تھے۔ اس نے ایک مرتبہ دیکھا کہ فرزند رسول باغ میں ٹہل رہے، کھجور کا باغ ہے۔ وہ قریب پہنچا اور کہا، فرزند رسول، ہم نے سنا ہے کہ آپ کے بابا نے دعوی سلونی پیش کیا تھا، لیکن دشمن ہے، اور یہ تاریخ اسلام کا اہل بیت کا سب سے بڑا دشمن ہے، یہ فقیر شام سب سے بڑا دشمن ہے۔ اس نے کہا امام حسن سے کہ ہے حسن مصطفیٰ، ہم نے سنا ہے کہ آپ کے بابا نے دعوی سلونی پیش کیا تھا، کیا آپ بھی دعوی سلونی پیش کرتے ہیں؟ امام نے کہا جب میرے بابا نے کہہ دیا تو ہمیں دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، جب ایک بار میرے والد نے کہہ دیا، میرے بابا نے کہہ دیا کہ جو پوچھنا ہے پوچھ لو۔ اس نے کہا تو آپ سے سوال کریں؟ امام نے کہا کرو سوال۔ کہنے لگا یہ بتائیے، یہ جو کھجور کا ایک درخت ہے اس میں کتنے پھل ہیں؟ کتنے پھل ہیں؟ امام سے کہنے لگا، وہ یہ سوچتا تھا کہ شاید امام کے لیے مشکل سوال ہوگا، بھائی درخت میں کتنے پھل ہیں، کہاں کہاں پہ پھل لگے ہیں؟ بھائی الگ الگ ٹہنیوں میں، الگ الگ شاخوں میں الگ الگ پھل لگے ہوتے ہیں، نیچے سے دیکھ کے کوئی بندہ نہیں بتا سکتا کہ کتنے پھل ہیں، نیچے سے کوئی بندہ بتا نہیں سکتا۔ اس نے کہا آپ بتائیں کہ اس درخت میں کتنے پھل ہیں؟ تاریخ کہتے ہیں کہ امام نے اسے ایک گنتی بتائی کہ مثلاً اس میں 7,000 پھل ہیں۔ اس نے کہا فرزند رسول آپ کیا سوچتے ہیں، میں گنتی کرواؤں گا؟ میں گنتی کرواؤں گا کہ دشمن علی کی عقل ختم ہو جاتی ہے، جو اہل بیت سے دور ہو جاتا ہے پھر اس کی عقل کام نہیں کرتی۔ وہ امام حسن سے کہہ رہا ہے کہ میں گنتی کراؤں گا۔ مولا امام حسن نے مسکرا کے کہا وہ تیری مرضی، وہ تیری مرضی۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو درخت پہ چڑھا دیا اور سارے کے سارے پھل توڑے گئے کھجور کے۔ سارے پھل توڑے جانے کے بعد گنتی شروع ہوئی۔ اس کے بادشاہ کے غلاموں نے کہا بادشاہ جتنے انہی نے کہے تھے اتنے ہی ہیں، جتنے انہی نے بتائے تھے پھل اتنے ہی ہیں، کہا اس میں سے کچھ کم کر لو یا کچھ بڑھا دو۔ لمحہ گزرا تھا کہ انہوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا سرکار جب بڑھاتے ہیں تو بڑھتے نہیں، گھٹاتے ہیں تو گھٹتے نہیں، گھٹانے سے گھٹتے نہیں، بڑھانے سے بڑھتے نہیں۔ ایک مرتبہ کھسیا کے کہنے لگا کہ حسن مصطفیٰ ہم سمجھ گئے آپ بھی غیب کا علم رکھتے ہیں، ہم سمجھ گئے آپ بھی غیب کا علم رکھتے ہیں۔ امام نے تاریخی جملہ بیان فرمایا، امام کہتے ہیں تو یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمارے علم کا کمال ہے، سن یہ ہمارے علم کا کمال نہیں ہے، یہ ہمارے اختیار کی منزل ہے۔ اگر میں 70 کی جگہ 10,000 کہتا تو درخت سے 10,000 پھل ظاہر ہو۔ یار آل محمد دنیا جانتی کہاں علم کے متعلق میں نے کل بتایا تھا آپ کے سامنے کہ جناب خضر وہ ہے کہ جن کے پاس دیکھیں جناب خضر عظیم علم والے پیغمبر گزرے ہیں، لیکن ان کا علم کتنا ہے؟ اتنا جتنا پرندے کی چونچ میں ہے۔ اور اہل بیت کا علم کتنا ہے؟ جو دریا میں باقی ہے وہ علم اہل بیت ہے، اور جو پرندہ چونچ میں لے کے گیا وہ خضر کا علم ہے۔ دنیا مل کے خضر کے علم کا تو مقابلہ نہیں کر سکتی، تو اہل بیت کے علم کا کیا مقابلہ کرے گی؟ اور تاریخیں کہتی ہیں کہ بار بار یہ کوششیں کی گئیں کہ کسی طرح اہل بیت کے مقابلے میں اپنے آپ کو بہتر ثابت کیا جائے، لیکن جب بھی کسی نے کوشش کی، چاہے کل والا ہو وہ بھی لعنتی رہا، آج والا ہو تو بھی لعنتی رہا۔ عالم یہ ہے کہ تخت پر بیٹھا ہوا ہے، اختیار دنیا ہے،
हुकूमत हाथ में है लेकिन अपने ही दरबार में जलील हो गया, अपने ही दरबार में जलील हो गया। अगर यही फकीर शाम के वाले से मैं बयान करूं कि जान मोहतरम उसने लोगों को जमा करके माल गनीमत तकसीम किया, लोगों को माल देना शुरू किया, तोहफे देना शुरू किए और कहने लगा फर्जंद रसूल को भी बुलाओ, इमाम हसन को भी बुलाओ, मैं उन्हें भी तोहफे दूंगा, उन्हें भी बुलाओ, मैं उन्हें भी दौलत दूंगा। वो ये समझता था कि शायद दौलत देंगे तो ये उसकी जो हुजूरी कर देंगे माज़अल्लाह। यहाँ पर मसला दौलत का है ही नहीं, क्योंकि अगर ठोकर मार दें तो चश्मे जारी हो जाए। क्या तारीख की निगाहों के वाक़ियात नहीं है कि जब खाली खंबर से कहा था खंबर पत्थर उठाओ और खंबर ने पत्थर उठाया तो सोने में बदल गया। जनाब खंबर के हाथों में पत्थर सोने में बदल गया। मौला की तो बात ही दूर है। कहा फर्जंद रसूल को बुलाओ, आवाज़ दी गई, पैगाम पहुँचाया गया इमाम हसन तक और इसने अपने दरबार में लोगों से कहा देखो जब फर्जंद रसूल आए, मौला हसन आए तो कोई उनके इस्तकबाल में न खड़े होना, कोई उनके इस्तकबाल में न खड़े होना। पर्दे गिरा दिए दरबार के और सबसे कह दिया जब वो एंट्री करे तो कोई उठेगा नहीं, सब बैठे रहेंगे, सब के सब बैठे रहेंगे और कोई पर्दा भी नहीं उठाएगा उनके इस्तकबाल में। जैसे ही रिवायत कहते हैं कि इमाम आए, एक मरतबा हवा के दोष पर पर्दा बुलंद हो गया, खुद बखुद हवा के दोष पे बुलंद हो गया। मैं जुमला अर्ज करूं, ये हवा के दोष पे बुलंद नहीं हुआ था, वो तो दुनिया देख रही थी। दरअसल मलाइका आए थे जो इस्तकबाल इमाम हसन कर रहे थे। इमाम ने जैसे ही पहला कदम रखा, हैबत इमाम से तमाम दरबारी खड़े हो गए और दरबारी तो छोड़िए, खुद फकीर शाम अपने तख्त से उठ गया, खुद फकीर शाम अपने तख्त से उठ गया। यहाँ पर खुदा दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लामा मिर्जा मोहम्मद अतर साहब अल्लाह मुकामू खतीब अकबर बयान फरमाते थे कि जब उससे पूछा गया कि ये बताओ तुमने सबको मना किया था, फिर तुम क्यों खड़े हुए, तुम क्यों खड़े हुए? तो वो कहता मैं खुद से नहीं खड़ा हुआ। जैसा ही हसन ने कदम रखा, एक फरिश्ता मेरे दाहिने आया, हाथ में आग का कोड़ा लेके कहने लगा दिखाई नहीं देता वक्त का इमाम आ रहा है। दुरूद पढ़े बर मोहम्मद, एक और इससे बेहतर दुरूद पढ़े बर ये अजमत उनकी जिन्हें अल्लाह ने इमाम बना के भेजा। सारी दुनिया भी मुखालिफ हो जाए तो इनकी शान नहीं घटा सकती और अगर तो इनके मुकाबले पे आ गया तो चाहे दरबार खुद का हो, हुकूमत खुद की हो, खुद तख्त पे बैठा हो, लेकिन हमेशा के लिए लानती है। इसे एक दौर की बात नहीं, अगर मैं वाक़या पर वाक़या अर्ज करूँ तो पूरा का पूरा मुहर्रम खत्म हो जाए, 2 महीने 8 दिन तमाम हो जाए। इतने तारीख में वाक़यात दर्ज हैं कि 8वें इमाम का ज़माना है और मामून रशीद का दरबार है कि मामून रशीद से लोगों ने कहा कि मामून रशीद पानी बरसवा, तू तो खलीफा वक्त है, तुझे इख्तियार है, देख कितनी गर्मी हो रही, पानी बरसवा दे। हो सकता है आजकल जैसा माहौल रहा हो कि पानी बरसवा दे। तो वो कहना जानता था अपनी औकात, कहने लगा हम अल्लाह के कामों में टांग नहीं अड़ाते, कहने लगा हम अल्लाह के कामों में टांग नहीं अड़ाते। वो जानता है उसकी हैसियत नहीं है कि उसकी बात खुदा तक पहुंच सके। ये तस्करा वैसे ही है कि जैसे लोगों ने फिरौन के दरबार में आके कहा था क्या फिरौन तू तो अपने आप को खुदा कहता है, जरा बादलों को हुक्म दे कि पानी बरसे, बादलों को हुक्म दे तो पानी बरसे। फिरौन ने लोगों से कहा कि हम देखो अल्लाह के हम पानी अभी नहीं बरसवाएंगे, हमारा इरादा नहीं है। ये अपने आप को खुदा कहता था, कहने का हमारा इरादा नहीं है। लोग मायूस होकर चले गए। रिवायत कहती कि उसने अपने दरबार का दरवाजा बंद किया, बंद करने के बाद अपना अमामा उतारा और उतार के सर जमीन पर रख दिया, कहने लगा तू तो खूब जानता है। अल्लाह अकबर। अब बाहर खड़े हुए हैं जनाब मूसा दरबार के बाहर खड़े हुए हैं। अब जनाब मूसा को ये ख्याल है कि लोगों ने इससे कहा है पानी बरसवाओ और ये जो झूठा खुदा है पानी तो बरसेगा नहीं, लेकिन उसने अजीब चालाकी इस्तेमाल की, उसने दरवाज़ा बंद करके सर सजदे में रख दिया। अब रिवायत कहती है, ये जुमले कुरान के हैं कि पानी बरसने लगा। अब जनाब मूसा की भी हैरत का अंदाज़ा न रहा कि परवरदिगारा ये क्या माजरा। कहा मूसा उसने दरवाज़ा बंद करके इकरार कर लिया। दूध पड़े वर मोहम्मद वाले। तो मामून रशीद से भी लोगों ने कहा पानी बरसवा दे, तो उसने कहा हम अल्लाह के कामों में टांग नहीं अड़ाते। लेकिन उसके दरबारी ने कहा कि जाओ वो जो फर्जंदे ज़हरा हैं जिनको तुमने वली अहदी दी है, चीफ जस्टिस बनाया है, जज बनाया, उनसे कह दो तो पानी बरस जाएगा। भाई इमाम रिवायत कहती कि इमाम के पास खबर आई, इमाम ने कहा ऐसे नहीं बरसेगा, सबको मैदान में इकट्ठा करो। गोया वक्त के अली ने गदीर का मैदान सजा दिया, सबको इकट्ठा करो। सब इकट्ठा हुए,
جب تمام رعایا اکٹھا ہو گئی، تمام عوام ایک مقام پہ آ گئی، تو فرزند زہرا تشریف لائے اور لانے کے بعد انگلی کا اشارہ کیا اور آواز دی، اے ابر رحمت اتنا برس جتنے ان کو ضرورت ہے، اس لیے کہ زیادہ ہو جائے تو بھی امت پریشان اور کم ہو جائے تو بھی امت پریشان۔ درود پڑھیں محمد۔